अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिस इज़ मोहम्मद सलीम मिसबा अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर है। आज मैं एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है उसके ऊपर बात करूँगा। इट्स अबाउट फॉर द पीपल हु वांट्स टू कम अमेरिका फ्रॉम पाकिस्तान, इंडिया एंड बांग्लादेश। बहुत सारे लोग ने इन सब चीज़ों की दुकानें खुली हुई हैं और लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं और पैसे कमाते हैं। यस, मेरा भी मकसद यही है कि मैं ये नॉलेज जो मेरे पास है वो भी दूं और उससे पैसे कमाऊं, लेकिन मैं आपको वो रास्ता बताऊंगा जो कि सीधा रास्ता है, जो थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर है लेकिन ये सीधा रास्ता है। इस रास्ते से जब आप आएंगे तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी और आपका ये एक लॉन्ग लास्टिंग रास्ता है, ठीक है। और मेरा यही मकसद है ये सब करने का कि पाकिस्तान के जो लोग हैं, इंडिया के जो लोग हैं, बांग्लादेश के जो लोग हैं जो अमेरिका आना चाहते हैं, और जो है लोग उनसे बहुत सारे लोगों से तो लोग पैसे ले लेते हैं और कुछ भी नहीं करते। कुछ लोगों को वो बोलते हैं कि भाई जो है बॉर्डर क्रॉस करके आ जाओ। ये सब गलत तरीके हैं। सही तरीके से भी अमेरिका में आया जा सकता है। तो हम लोग बात करते हैं, सबसे पहला जो सही तरीका है वो है विजिट वीज़ा, जिसको हम कहते हैं B1 B2। इसके लिए इसकी रिक्वायरमेंट ये होती है कि आपको कुछ प्रॉपर्टी दिखाना पड़ती है। इसके अलावा एक बैंक बैलेंस भी आपको दिखाना पड़ेगा ताकि आपने ये उनको प्रूव करना है कि आप वेल एस्टेब्लिश हैं और अमेरिका आने के बाद यहाँ पे रुकेंगे नहीं, वापस चले जाएंगे। जिसमें ये तो हो गया पहला जो है विजिट वीजा जिसको हम बोलते हैं। उसके बाद है सेकंड इज H1B। इट्स अ वर्क वीजा। वर्क वीजा के लिए जो हमारे पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश में जो लोग हैं, जो क्वालिफाइड लोग हैं, जिनके पास डिग्रीज हैं, जो भी उनकी क्वालिफिकेशन है उसके बेसिस पे दिया जाता है। उसमें ये नहीं कि हर एक को मिलेगा। ये प्रोफेशनल वीज़ा है जो कि जिन लोगों के पास कम से कम तालीम, मेरे ख्याल में मास्टर्स होना चाहिए, और जो भी फील्ड आपकी है उस फील्ड में कुछ आपके डिग्री है होना चाहिए आपके पास। इसके बाद एक और वीज़ा आता है, थर्ड वन इज कॉल्ड F1 वीज़ा, दैट्स अ स्टूडेंट वीज़ा। उसमें आपको ये करना पड़ता है कि आपके कॉलेजेस में आप वेबसाइट पे जाइए। कॉलेज में उनकी वेबसाइट पे सारी इन्फॉर्मेशन लगी है कि आप किस तरह ये स्टूडेंट वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। स्टूडेंट वीज़ा के लिए बेसिकली आपको कॉलेज में एडमिशन लेना पड़ता है और उसके बाद एटलीस्ट 1 सेमेस्टर की फीस देनी पड़ती है। तो इतने पैसे होंगे तो ही आप कर सकते हैं। दिस इज अदर देन जो आपको वीज़ा फीस देना है या जहाज़ के टिकट खरीदने। ये वो फीस है जो आपको कॉलेज में जमा करनी पड़ेगी फॉर द फर्स्ट सेमेस्टर, जो कि 3 महीने का होता है। उसके बाद यहाँ पे जब आप स्टूडेंट वीज़े पे आ जाते हैं तो आपको एक सोशल सिक्योरिटी नंबर मिल जाता है और फिर आप लीगली 20 घंटे हफ्ते के काम कर सकते हैं, जो कि लीगल है। बट मैंने देखा है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स 40 घंटे, जो कि एक रेगुलर वर्किंग आवर्स है, 40 घंटे 50 घंटे काम भी करते हैं और पढ़ाई भी करते हैं, क्योंकि ये भी चीज़ काउंट होती है इधर कि आपने जो कॉलेज में दाखिला लिया है उस कॉलेज में आप पढ़ भी रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं। तो ये बहुत ही गलत होगा कि आप इधर आ तो जाएं और फिर वो जो जिस मकसद से आप आए थे स्टूडेंट वीज़ा पे, तो आपको स्टूडेंट रहना पड़ता है। हाँ ठीक है, आप ये कर सकते हैं
کہ اپنا ڈیوریشن ایکسٹینڈ کر لیں، یعنی کہ ایک جو کچھ آپ کرنا چاہ رہے ہیں وہ سال بھر میں ہو رہا ہے تو آپ جو ہے اس کو ایکسٹینڈ کر دیں. 2 سیمسٹر میں ایک چیز ہو رہی ہے اس کو 3 سیمسٹر میں کر لیں. 3 سیمسٹر میں ایک چیز ہو رہا ہے اس کو 5 سیمسٹر تک ایکسٹینڈ کر لیں. تو یہ تو ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ اسٹوڈنٹ ویزا پہ ادھر آتے ہیں اور پھر سب کام کرتے ہیں، کالج نہیں جاتے ہیں، کچھ نہیں کرتے ہیں، تو پھر وہ بھی ایک انلیگل کام ہو گیا. تو اس میں بھی بہت ممکن ہے کہ امریکہ میں جو امیگریشن ہے ان کو وہ لوگ آپ کو نکال دیں گے یہاں سے. تو بس میرے دوست یہی میں نے آپ کو بولنا تھا کہ دیکھیں ہر چیز کے ایک صحیح راستہ بھی ہوتا ہے اور ایک شارٹ کٹ بھی ہوتا ہے. صحیح راستہ تھوڑا تکلیف دہ ہوتا ہے لیکن ہمیشہ کے لیے ایک کارآمد راستہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو میں انشاءاللہ اپنی اور ویڈیوز کے ساتھ آپ کو اور معلومات دوں گا، اور ساتھ ساتھ میں ایک ویب سائٹ بنا رہا ہوں جہاں پہ آپ کے کویسچنز آنسرز ہوں گے، اور جو بھی لوگ انٹرویو کی تیاریاں کرنا چاہتے ہیں، ویزے کے لیے جانا چاہتے ہیں، ان کو بھی میں ٹرین کروں گا. لیکن اس کے چارجز ہوں گے جو کہ لسٹڈ ہوں گے میری ویب سائٹ پہ یا میرے یوٹیوب چینل پہ. تو آپ نے وہ فیس جمع کرنی ہے، پھر وہ آپ کا جو ٹریننگ ہے وہ شروع ہوگا، جس میں آپ کو میں ٹرین کروں گا کہ آپ کے جب آپ وزٹ ویزا کے لیے جا رہے ہیں تو اس کے انٹرویو کی تیاریاں. اس کے بعد جب آپ امریکن ایئرپورٹ پہ پہنچتے ہیں ویزا لے کے، اس وقت بھی ایک ویزا آپ کا انٹرویو ہوتا ہے، اس کی بھی میں آپ کو تیاری کراؤں گا تاکہ جو آپ کا سفر ہے فرام پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش ٹو امریکہ ایک اسموتھ ہو، جس میں آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہو، اور آپ لیگل طریقے سے امریکہ میں آ جائیں اور اپنی دنیا بنائیں. کیونکہ امریکہ جو ہے اٹس اے لینڈ آف اپارچونیٹیز. یہاں پہ جب آپ آئیں گے یہ ایک مختلف دنیا ہے. یہاں پہ کسی کو کسی کا فکر نہیں ہے، سب اپنے کاموں میں لگے ہوئے ہیں. ہمارے انڈیا، پاکستان کے اندر، بنگلہ دیش کے اندر ہم دوسروں کو دیکھتے ہیں کہ دوسرا کیا کر رہا ہے. یہاں پہ کوئی دوسرے کو نہیں دیکھتا. جو کچھ ہے آپ ہیں، آپ جو کر رہے ہیں کوئی آپ کو تنگ بھی نہیں کرے گا. اگر آپ اچھی چیز کر رہے ہیں تو آپ کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں یہ لوگ. میں کلاسز میں گیا تو میں نے بہت محسوس کیا. 25 سال ہو گئے مجھے اس ملک میں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر آج میں زندہ ہوں تو اسی لیے زندہ ہوں کہ میں امریکہ میں تھا. میرے ساتھ جو بھی کچھ ہوا، جیسے بھی ہوا، لیکن ہر مشکل اور ہر محل ایک لرننگ ہوتی ہے. ہر مشکل یہ نہ سمجھیں کہ زندگی ختم ہو گئی. زندگی ایک لڑائی کا نام ہے. اگر آپ لڑنا بند کر دیں گے تو اس کا مطلب ہے وہی مر چکے ہیں. تو میرے دوست، زندگی میں تکلیفیں بھی آتی ہیں اور آسانیاں بھی آتی ہیں، اور تکلیفوں میں گھبرانا نہیں ہے. وہ بھی ایک فیز ہے. ہر رات کے بعد ایک صبح ہوتی ہے نا. کبھی ایسا ہوا ہے کہ ہمیشہ رات رہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا. ہر رات کے بعد صبح ہوتی ہے. تو ہر مشکل کے بعد آسانیاں ہوتی ہے، اور ہر آسانی کے بعد پھر مشکل بھی آتی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم لوگ دل ہار جائیں. ٹھیک ہے، تو امید پہ دنیا قائم ہے. تو میرے دوست، کبھی بھی نا امید نہیں ہونا. ہمیشہ امید کا دامن پکڑیں، اور جو آپ سے بیسٹ ہو سکتا ہے وہ کریں، اور جو بیسٹ دنیا کو دے سکتے ہیں وہ بھی دیں. کیونکہ دیکھیں، یہ جتنے بھی انسان ہیں اس دنیا کے اندر، سب اللہ کی مخلوق ہے. چاہے وہ ہندو ہے، چاہے وہ مسلمان ہے، وہ کرسچن ہے، وہ جو ہے، یا جو بھی کچھ ہے، سب اللہ نے ہی بنائے نا ان کو. یہ لوگ اپنے آپ سے تو نہیں بنے، اور نہ کسی کے ہاتھ میں تھا کہ وہ مسلمان پیدا ہو جائے. وہ تو اللہ کی مرضی تھی. آپ مسلمان کے گھر پیدا ہوئے تو مسلمان بن گئے، کرسچن کے گھر پیدا ہوتے تو کرسچن بن جاتے، ہندو کے گھر پیدا ہوتے تو ہندو بن جاتے. تو یہ سب باتیں کہ وہ مسلمان ہے، وہ کافر ہے، یہ سب فضول باتیں ہیں. سب انسان ہیں،
اور ہر انسان کو اللہ نے ہی بنایا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ میرا پہلا اس ٹاپک کے اوپر آج میں اس پہ اختتام کرتا ہوں, اور امید کرتا ہوں کہ کچھ آپ کو اس سے معلومات ملیں گی, اور انشاءاللہ اس کو ہم کنٹینیو رکھیں گے. السلام علیکم. اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ.